बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़्ज़त मां प्राइम मिनिस्टर साहब, MNAs, हमारे भाई और तुर्किया के सफ़ीर और CDA के ऑफिशियल्स और कॉन्ट्रैक्टर्स और तमाम लोग, अस्सलाम वालेकुम। डेफिनेटली ये एक टास्क था। जब प्राइम मिनिस्टर साहब आए थे तो उन्होंने जब इनाग्रेट ग्राउंड ब्रेकिंग की थी तो उन्होंने कहा था कि इसको जल्द अज जल्द कंप्लीट करें, और उन्हीं की उस रोशनी में हमने इसको 6 माह था, फिर 120 डेज़ हुआ, फिर हमने 120 डेज़ से इसको 100 डेज़ किया और टीम ने माशाल्लाह 84 डेज़ में कंप्लीट। तो ये एक और एडिशन है इस्लामाबाद के उन प्रोजेक्ट्स में जो बहुत अरसे से ज़रूरत थी जिन प्रोजेक्ट्स की। अभी मैं आपको सिर्फ ये बताता रहूँ कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने ऑलरेडी ब्रीफिंग मांग ली है कि आगे इस्लामाबाद की क्या रिक्वायरमेंट्स हैं। वो प्रेजेंटेशन हम अगले दिनों में इंशाल्लाह प्राइम मिनिस्टर साहब को देंगे। उन्होंने कहा है कि जो जो प्रोजेक्ट्स इसी तरह के हैं जहाँ पे ज़रूरत है वो प्राइम मिनिस्टर साहब अप्रूव करेंगे और इंशाल्लाह ताला हम वो प्रोजेक्ट्स भी जल्द से जल्द कंप्लीट करेंगे। एक चीज़ जो इम्पोर्टेंट है वो ये कि प्लांटेशन सबसे इम्पोर्टेंट है, और एक तरफ तो हम मार्गला की पहाड़ियों के ऊपर प्लांटेशन का अलहदा प्लान कर रहे हैं, उसके अलावा हम इस्लामाबाद शहर के अंदर ख़ास तौर पे प्लांटेशन के लिए पूरी एक कैंपेन बना रहे हैं, और अगले माह में अभी मौसम आ रहा है, साथ ही हम शुरू करने लगे ताकि इस्लामाबाद को ज़्यादा से ज़्यादा सरसब्ज़ किया जाए। और इसमें जो एक अभी हल्का सा स्मॉग का इशू आना शुरू हो गया है, तो ये ना हो कि हम इसके 5 साल बाद कोई इसको बैठ के वेट करे और उस टाइम करे। हम ऑलरेडी इस पे काम शुरू कर दिए कि स्मॉग अगर शुरू हुई है यहाँ पे तो इसको यहीं पे कर्टेल किया जाए और यहीं पे रोका जाए। ये सारी चीज़ में टीम कैप्टन हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब हैं, उनकी लीड में हमने ये सारे काम किए हैं और इंशाल्लाह ताला आगे भी करेंगे। थैंक यू सो मच। इस प्रोजेक्ट की कबल तामीर इस अमर को ज़ाहिर करती है जो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान हमेशा कहते हैं कि आपके अज़्म हो, इरादे मजबूत हों तो टीम वर्क से मुश्किल अहदाफ हासिल किए जा सकते हैं। और हमें खुशी है कि हम वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की क़यादत में एक प्रॉस्परस, कनेक्टेड और डेवलप्ड पाकिस्तान की तरफ बढ़ रहे हैं। मैं मुल्तमिस हूँ जनाब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब से कि वो तशरीफ लाएं और अपने ख्यालात का इज़हार करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम मोहसिन नकवी साहब, इंटीरियर मिनिस्टर, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, ऑनरेबल ब्रदर इरफान नज़ीर उगलू, एम्बेसडर ऑफ Turkey to Pakistan, but also ambassador of Pakistan to Turkey. इंतहाई काबिल एहतराम पार्लियामेंटेरियंस, चेयरमैन CDA अली रंधावा साहब, सेक्रेटरी इंटीरियर और दर्जा बदर्जा तमाम गवर्नमेंट ऑफिशियल्स, ख़वातीन हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। आज एक मरतबा फिर यहाँ पे एक इंतहाई शानदार अवामी मंसूबा जिससे इस्लामाबाद की ट्रैफिक को बेपनाह सहूलत मिलेगी, उसका इफ्तिताह किया जा रहा है। और इसके लिए मैं मोहसिन नकवी साहब को और उनकी पूरी टीम को, जिसमें चेयरमैन CDA हैं, डिप्टी कमिश्नर हैं और CDA की टीम, और इसके साथ साथ जो कॉन्ट्रैक्टर है, इंतहाई आला कारकर्दगी और क्वालिटी बनाने वाले जो कॉन्ट्रैक्टर्स हैं, तो आज यहाँ पर मुझे देख के बड़ी खुशी हुई है। तो मैं मोहसिन नकवी समेत आप सबको मोहसिन नकवी स्पीड की मुबारकबाद देना चाहता हूँ। आपने 84 दिनों में ये काम मुकम्मल किया है, नहायत लायक तहसीन काम किया है। और ये फ्लाईओवर, ये अंडरपासेस और ये जो आपने यू टर्न बनाए हैं, मैं समझता हूँ कि इससे इस्लामाबाद की ट्रैफिक को बेपनाह फ़ायदा मिलेगा। और मैंने इंटीरियर मिनिस्टर को कहा है कि अब आए बैठें और एक प्रेजेंटेशन हम लें, जिससे कि इस्लामाबाद की आइंदा जो खूबसूरती
اور اس کو اور کشادہ کرنے کے لیے، اس کو اور خوبصورت بنانے کے لیے ہم کیا کیا منصوبے ذہن میں ہیں اس کو ہم لے کے آئیں، اور سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کو فل فار عروج عمل کرنا، یہ بہت بڑی یہ اسلام آباد کی خدمت ہوگی، اسلام آباد کے شہریوں کی، اور جو پیریفری میں جو ہمارے بھائی بہن بستے ہیں ان کے لیے بے پناہ فائدہ پہنچے گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج کی اس جو ہماری جو انوگریشن کی جو کارروائی ہے، میں اپنا خط ساتھ لگا کر اپنے بھائی جناب طیب اردوان صاحب کو میں انقرہ بھیجوں گا تصاویر کے ساتھ، تاکہ ان کو یہ احساس ہو کہ وہ واقعی پاکستان کے بھائی ہیں، مربی ہیں اور بہترین دوست ہیں پاکستان کے۔ تو دوستو، یہ آج بہت شاندار منصوبہ بنایا گیا ہے، اور پھر جو اماؤنٹ تھی اس کے لیے مختص کی گئی تھی اس سے بھی کم خرچ پر یہ مکمل کیا گیا، اور باقی اماؤنٹ پر مزید جو اس کو مزید کشادہ کرنے کے لیے جو پروگرام اس کے اوپر سرمایہ کاری کی گئی ہے، تو بہت اچھی بات ہے۔ تو آپ سب کو مبارکباد ہو، آپ سب کو آپ کو دل سے میں مبارکباد اور شاباش دینا چاہتا ہوں۔ ویل ڈن محسن، ویل ڈن یور ٹیم، گاڈ بلیس یو۔ السلام علیکم۔ وزیراعظم کا رجب طیب ایردوان انٹرچینج فعال ہونے کی تقریب سے خطاب اس وقت جاری تھا۔ انہوں نے کہا کہ منصوبے سے اسلام آباد کی ٹریفک کو بھی سہولت ملے گی، اور پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت نے یہ کام 84 دنوں میں مکمل کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ آپ نے لائق تحسین کام کیا ہے۔ وزیر اعظم کی جانب سے محسن نقوی کو شاباش بھی دی گئی ہے۔ وزیر اعظم نے منصوبے کی تکمیل پر محسن نقوی کی کاوشوں کو سراہا ہے۔ محسن نقوی چیئرمین CDA اور پوری ٹیم کو مبارکباد بھی پیش کی گئی ہے۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس سے متعلق آپ کو اپڈیٹ کریں تو پولیس نے مرکزی ملزم ارمغان کو ATC کراچی پہنچا دیا ہے۔ ملزم کے 14 روزہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا کریں گے۔ SSP انیل حیدر کی جانب سے یہ کہا گیا ہے، اور سندھ ہائی کورٹ نے 10 فروری کا انسداد دہشت گردی عدالت کا فیصلہ معطل کر دیا۔ عدالت نے محکمہ پروسیکیوشن کی درخواست اس سلسلے میں منظور کر لی ہے۔ پولیس کسٹڈی کی درخواست کس بنیاد پر مسترد کی گئی، سندھ ہائی کورٹ نے یہ استفسار کیا۔ پورے آرڈر پر وائٹو لگایا ہوا ہے۔ سندھ ہائی کورٹ کی جانب سے یہ ریمارکس دیے گئے، اور آپ کو بتائیں کہ مصطفیٰ عامر یہ قتل کیس ہے جس سے متعلق آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس سے متعلق آپ کو اپڈیٹ کریں تو عدالت نے ملزم کا 4 روزہ جسمانی ریمانڈ دے دیا ہے اور پولیس کے حوالے سے کر دیا گیا ہے۔ اسی سے متعلق مزید معلومات حاصل کریں گے نمائندہ دنیا نیوز عبدالحسیب خان نے ہمیں جوائن کیا۔ عبدالحسیب، کیا مزید اپڈیٹ ہوئی اس کیس میں؟ جی بالکل، صدر دہشت گردی نمبر 2 میں پولیس کی جانب سے ریمانڈ کے لیے ملزم ارمغان کو انتہائی سخت سیکورٹی میں جو ہے وہ پیش کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جب عدالت میں پیش کیا گیا تو عدالت نے جو ہے وہ پوچھا کہ ملزم کی جانب سے کون وکیل آیا ہے، تو جو وکیل تھے انہوں نے عدالت کو بتایا کہ وہ موجود ہے لیکن ابھی تک وکالتنامے پر دستخط نہیں کیے گئے۔ عدالت نے یہ پوچھا تفتیش افسر سے کہ بتایا جائے کہ کیا مقدمات ہیں اور کس گراؤنڈ ہے، کیا گراؤنڈ ہے جس کی بنیاد پر جو ہے وہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی گئی ہے۔ ملزم ارمغان کو بھی عدالت میں پیش کیا۔ عدالت نے ان سے پوچھا کہ ان کا نام کیا ہے، وہ جیل میں کب سے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی پوچھا کہ پولیس نے جب پکڑا تھا اس کے بارے میں جو ہے وہ آپ کیا کہتے ہیں، جس میں ملزم ارمغان نے کہا کہ ان کو جو ہے ان پر تشدد کیا گیا، پولیس کی جانب سے ان کو مارا گیا ہے۔ تفتیشی افسر نے بتایا کہ ملزم سے اعلی قتل برآمد کرنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی عدالت نے پوچھا کہ کیا جو ڈیڈ باڈی تھی کیا وہ برآمد ہو گئی ہے، جس پر تفتیشی افسر نے بتایا کہ جی باڈی مل گئی ہے اور قبر کشائی کا آرڈر بھی ہو گیا ہے، لیکن ملزم سے تفتیش کرنی ہے اور اعلی قتل جو ہے وہ برآمد کرنا ہے۔ اسی دوران جو ہے وہ ملزم ارمغان جو ہے وہ کمرہ عدالت میں بے ہوش اور اس کے بعد پولیس اہلکاروں کی جانب سے ملزم ارمغان کو صوفے پر لٹایا گیا، اس کو ہوش میں لانے کی کوشش کی گئی۔ عدالت کی جانب سے 4 روزہ جسمانی ریمانڈ پر ملزم ارمغان کو پولیس کے حوالے کیا ہے، جس کے بعد اب جو ہے وہ ملزم کو پولیس کی سے جیل لے جایا جائے گا، جہاں سے پھر کسٹڈی باضابطہ طور پر پولیس کے حوالے کی جائے گی۔ جی عبدالحسیب، بہت شکریہ، آپ نے تفصیلات فراہم کی۔